पाक अफगान तोरखम बॉर्डर पैदल आमदोरफ्त के लिए भी खोल दिया गया। FIA हुक्काम के मुताबिक ओरिजिनल पासपोर्ट वीज़ा होल्डर्स के लिए अफगानिस्तान आने जाने की इजाज़त होगी, तज़किरे पर इजाज़त नहीं दी जाएगी। लकी मरवत के थाना दरापीजू पर नामालूम अफराद का हमला एक बार फिर नाकाम बना दिया गया। दहशतगर्दों का रॉकेट लॉन्चर समेत छोटे और बड़े हथियारों का इस्तेमाल, पुलिस की भरपूर जवाबी कार्रवाई से हमलावर फरार। डिफेंस में मुस्तफ़ा कत्ल केस की तहकीकात में अहम पेशरफ। पुलिस ने बलूचिस्तान में मुस्तफ़ा के मुबैना कत्ल के बाद अरमुगान और शिराज की कराची वापसी की CCTV फुटेज हासिल कर ली। दोनों खुली सुजुकी में कराची पहुंचे। में शहादत हज़रत अली करमल्लाहु वजहो पर शहर शहर मजालिस और जुलूस अज़ादारी। लाहौर में मरकजी जुलूस मुबारक हवेली से बरामद, रिवायती रास्तों से गुजर कर करबला गाम शाह पर इख्तिताम पजीर होगा। अज़ादारों के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात। कराची में मरकजी जुलूस 1 बजे निश्तर पार्क से बरामद होगा। जुलूस के रूट पर सख्त सिक्योरिटी, रास्ते कंटेनर लगाकर सील कर दिए गए। डबल सवारी पर पाबंदी। मुल्तान समेत दीगर छोटे बड़े शहरों में भी जुलूस अज़ादारी, शुरका जुलजना, अलम और ताबूत की ज़ियारत करते रहे। इस्लामाबाद में यौम शहादत हज़रत अली का मरकजी जुलूस गुज़िश्ता शब इमाम बारगाह ज़ैनबिया से बरामद होकर इमाम बारगाह असना अशरी पर ख़त्म हुआ। हमारे जो लोग गए हैं, हमारी पार्टी पॉलिसी नहीं थी, लेकिन अगर वो कोई लोग कहीं दाखिल हुए हैं वो मुसल्ला नहीं थे, और मुसल्ला एक बंदा ना हो उस पर मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। 9 मई को फौजी इमारतों की तरफ एहतजाज PTI की पॉलिसी नहीं थी। मिलिट्री ट्रायल सिर्फ मुसल्ला हमलावरों का मुमकिन। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने बानी PTI के खिलाफ केसेस के बेबुनियाद करार दे दिया। पार्लियामेंट के इन कैमरा इजलास में वज़ीर आज़म को शिकवे पर जवाब दिया कि आपने तो पार्टी ही ख़त्म करने की कोशिश की। हुकूमत का दहशतगर्दी के मसले पर ईद के बाद कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने पर गौर। पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का इजलास ब्रीफिंग की हद तक था। मसले का हल APC में निकाला जाएगा। वजीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील की डॉन न्यूज़ के प्रोग्राम इन फोकस में गुफ्तगू। अरकान पार्लियामेंट के बाद वफाकी वुज़रा ने भी अपनी तनख्वाहों में 188% तक इजाफे की मंजूरी दे दी। वफाकी वुज़रा मुमलिकत और मुशीरों की तनख्वाह 2 लाख से बढ़कर 5,19,000 रुपये हो जाएगी। वफाकी काबीना ने बाय सर्कुलेशन तनख्वाहों और मरात एक्ट में तरमीम मंजूर कर ली। पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद अमल होगा। महंगाई की चक्की में पिसे आवाम हुकूमती इकदाम पर जल भुन गए। अपनी तनख्वाहें बढ़ाते हो, गरीबा भाई कुछ ख्याल करो यार। लिमिट होता है, कोई हद होती है। 185% लाहौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। इनको अलाउंस भी मिल रहे हैं, बिजली के बिल भी मिल रहे हैं, फोन के बिल भी मिल रहे हैं, पेट्रोल भी मिल रहा है और इनको अमला भी मिला हुआ है। नहीं तनख्वाहें हम नहीं रोक रहे, नहीं अल्लाह इनको और दे बात, लेकिन ये है कि ये कुछ हमारे लिए भी सोचे ना। गवर्नमेंट तो कह रही है कि हमने महंगाई कम कर दी है। महंगाई कम होती तो फिर वजीरों और मुशीरों की तनख्वाहें बढ़ा रहे हैं आप। Pakistan strongly condemns Israel's latest escalation, including its renewed bombardment of Gaza and its systematic blockage of humanitarian assistance, as well as the decision to cut off power supply that threatens water access in the Palestinian territories. इसराइल ने गजा में जारी नस्ल कुशी को मगरबी किनारे तक फैला दिया। वहशियाना जंग को रोका ना गया तो दुनिया पर तबाही और तसादुम का राज होगा। सलामती काउंसिल में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का गजा की नाकाबंदी के फौरी खात्मे और सीज फायर का मुतालबा। हमास का जंगबंदी के लिए अमरीका की जानिब से पुल का किरदार अदा करने की तजवीज़ पर गौर। सलामती काउंसिल में अमरीकी मंदूब का दावा। अमरीकी नुमाइंदे ने गजा में होने वाली अमवात का जिम्मेदार हमास को करार दे दिया। इसराइल ने दुनिया की आंखों के सामने गजा का वाहिद कैंसर अस्पताल धमाकों से उड़ा दिया। शुमाली गजा में बमबारी से मजीद 5 फलस्तीनी शहीद। सहूनी बमबारी से 5 रोज में शहादतें 600 से तजावुज कर गईं। पाकिस्तान में भी बगैर तार बर्क रफ्तार इंटरनेट, कभी भी कहीं भी। हुकूमत ने एलॉन मस्क की कंपनी स्टारलिंक को पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विस शुरू करने का NOC जारी कर दिया। 1 महीने में आम शहरियों को सहूलत मिलने लगेगी। सिक्योरिटी इदारों ने इकदाम की भरपूर हिमायत की। कोशिश होगी कि आवाम को महंगी ना पड़े। वजीर IT शिजा फातिमा पुरअज़्म।
رحیم یار خان میں FIA سائبر کرائم سرکل کا ایکشن، ریاست مخالف مہم اور سرکاری شخصیات کی جعلی AI تصاویر اور ویڈیوز بنانے کا ملزم گرفتار، ملزم کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے دورہ سعودی عرب میں عمرے کی سعادت حاصل کی، خانہ کعبہ میں نوافل کی ادائیگی، ملک کی ترقی، سلامتی اور خوشحالی کی دعائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور حمزہ شہباز بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ چیئرمین سینیٹ اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد نہ کرنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو طلب کریں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا مریم نواز کے خلاف توہین سینیٹ کی کارروائی کا مطالبہ، پروڈکشن آرڈرز پر عمل نہ ہونا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی ملی بھگت قرار۔ کراچی کے علاقے صدر میں ملزمان 3 دکانوں کے تالے کاٹ کر لاکھوں روپے کے موبائل فون چوری کر کے لے اڑے، 50 لاکھ کا نقصان ہوا، دکانداروں کا دعویٰ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے یوم شہادت کے جلوس کے باعث دکانیں سیل کی گئیں، تاجروں نے سخت سیکیورٹی کے باوجود چوری کو تشویشناک قرار دے دیا۔ اٹک میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے JUI کے مقامی رہنما جاں بحق، قاری نظام الدین کو مسجد سے گھر آتے ہوئے نشانہ بنایا گیا۔ اربوں روپے مالیت کی نشہ آور ادویات کراچی کی بندرگاہ سے افریقی ملک سیرالیون اسمگل کرنے کی کوشش ناکام، کسٹم حکام نے برآمدی سامان سے 28 ارب روپے مالیت کی 50 لاکھ سے زائد ممنوعہ دوا کی گولیاں ضبط کر لیں، FIR درج، ملزمان کی تلاش جاری۔ کنسائنمنٹ کسٹمز کے کئی مراحل سے کلیئر ہونے کے بعد آخر میں پکڑی گئی ٹرامیڈول کی گولیاں کئی ملکوں میں ممنوعہ قرار دی جا چکی ہیں۔ پاکستان میں نفسیاتی بیماریوں کے علاج کے لیے دوا کی فروخت آج بھی جاری۔ کل منائے جانے والے یوم پاکستان کی پریڈ کے لیے اسلام آباد میں پاک فضائیہ کی ریہرسل، وفاقی دارالحکومت کی فضائیں لرز اٹھیں۔ اسلام آباد پولیس کے مطابق مختلف سڑکیں مخصوص مقامات پر کل تک کے لیے بند ہیں، شہریوں کو ٹریفک پلان کے مطابق سفر کی ہدایت۔ زمین سے محبت کا اظہار، دنیا بھر میں آج ارتھ آر منایا جائے گا۔ پاکستان میں رات 8:30 سے 9:30 بجے تک اہم سرکاری اور نجی عمارتوں کی روشنیاں بند کر کے ارتھ سے محبت اور اسے درپیش خطرات کا اظہار کیا جائے گا۔ ماحولیاتی تبدیلیوں کے باعث زمین خطرات کا شکار، صدر اور وزیر اعظم نے زمین کی حفاظت کے لیے اجتماعی اقدامات کو انتہائی ضروری قرار دے دیا۔ پانی زندگی کی علامت اور آئندہ نسلوں کے محفوظ مستقبل کی ضمانت، بڑھتی آبادی، موسمیاتی تبدیلیوں اور بے احتیاطی سے آبی ذخائر تیزی سے کم ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پانی کے عالمی دن پر پیغام۔ افریقی ملک نائجر میں نماز جمعہ کے دوران مسجد پر حملے میں 44 افراد جاں بحق، دہشت گردوں نے مقامی بازار اور گھروں کو بھی آگ لگا دی۔ نائجر حکومت کا 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ امریکی ویزا کے جائزے کا عمل مکمل ہونے کی آج ڈیڈ لائن نہیں، امریکہ آنے والے مسافر یقینی بنائیں کہ وہ امریکی سلامتی اور عوام کے لیے خطرہ نہ ہو۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا اپنے شہریوں کی حفاظت یقینی بنانے کا عزم۔ استنبول کے میئر کی گرفتاری پر شدید احتجاج تیسرے روز بھی جاری، عوام پابندیاں توڑتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے۔ ٹاؤن ہال میں 3 لاکھ افراد کا میئر کی رہائی کا مطالبہ، پولیس کا مظاہرین کے خلاف طاقت کا استعمال۔ لندن میں دنیا کے مصروف ترین ہوائی اڈوں میں شامل ہیتھرو ایئرپورٹ کو جزوی طور پر پروازوں کے لیے کھول دیا گیا۔ بجلی کی تنصیبات میں آگ لگنے کے باعث گزشتہ روز ایئرپورٹ بند کیا گیا، 2 لاکھ سے زائد مسافر متاثر ہوئے۔ واقعے کی تحقیقات انسداد دہشت گردی ونگ کے سپرد کر دی گئی۔ امریکہ کا جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس دنیا کا پہلا 6th جنریشن جنگی جہاز کی تیاری کا اعلان، F-47 رفتار میں بے مثال ہوں گے، دنیا نے ایسا طیارہ پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ۔ چین نے مصنوعی ذہانت کے اسٹارٹ اپ مینس کو پہلی بار سرکاری میڈیا میں متعارف کرا دیا۔ مینس چیٹ GPT اور ڈیپ سیک جیسے چیٹ بوٹس کے مقابلے میں بہت کم اشاروں کی ضرورت کے ساتھ فیصلے کرنے اور کاموں کو خود مختاری سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتا ہے، کمپنی کا دعویٰ۔ نیوزی لینڈ کے خلاف چوتھے T20 میچ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کا اسکواڈ آکلینڈ سے ماؤنٹ مونگنئی کے لیے روانہ، سیریز میں میزبان ٹیم کو 2-1 کی برتری حاصل ہے۔ محمد رضوان نے نسیم شاہ کا موبائل فون توڑ دیا، لاہور میں دورہ نیوزی لینڈ کے لیے پریکٹس سیشن کے دوران قومی ٹیم کے کپتان کا زوردار چھکا، گیند اسٹینڈ میں گری اور موبائل فون چکنا چور کر ڈالا۔ نسیم شاہ بیٹنگ کی تیاری بھول کر منہ بنا کر رہ گئے۔
PSL 10 کی ٹرافی کا فیصلہ ٹور مختلف مقامات پر منہ دکھائی. کراچی کنگز کے میر حمزہ، سعد بیگ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے سعود شکیل بھی ہمراہ. فینز نے خوب تصویریں بنوائیں. احسام الحق اور عقیل خان پر مشتمل پاکستانی جوڑی نے انٹرنیشنل ٹینس فیڈریشن ماسٹرز ورلڈ چیمپئن شپ کا ٹائٹل جیت لیا. ڈبلز فائنل میں فن لینڈ اور سویڈن کی مشترکہ جوڑی کو شکست. احسام الحق نے جیت کو 23 مارچ اور عید الفطر کا تحفہ قرار دے دیا. اور فن موسیقی کی بات نثار بزمی کے بغیر ادھوری. کئی شہرۂ آفاق دھنوں کے خالق کی برسی آج منائی جائے گی. نثار بزمی کو فنی خدمات پر کئی اعزازات سے نوازا گیا.